اصغر نے زبان اپنی جو ہونٹوں پہ پھرائی بطور خاطر اصغر نے زبان اپنی جو ہونٹوں پہ پھرائی سمجھے ہی نہیں تم کہ وہ کیا بول رہا تھا سمجھے ہی نہیں تم کہ وہ کیا بول رہا تھا پیاسا ہوں کئی دن سے یہ کہہ کر وہ مجاہد بطور خاص سماعت ہو رہا ہے دونوں میں سے پیاسا ہوں کئی دن سے یہ کہہ کر وہ مجاہد احساس کی میزاں میں تمہیں تول رہا تھا واہ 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 احساس کی میزاں میں کیا واہ تمہیں تول رہا تھا احساس کی میزاں میں تمہیں تول رہا تھا نعرہ سلام محمد ظفر الحسن جلالی صاحب کو پیش کر رہا ہوں جو تازی محروم احسن سجاد کو بھی کہیں بطور خاص دیکھے گئے ہماری قبر میں ہماری قبر اجاروں سے جب بناتی ہے ہماری قبر اجالوں سے جگمگاتی ہے کفن میں اشکوں بھرا ایک رومال رہنے دیا کفن میں اشکوں بھرا ایک رومال رہنے دیا علی امام ہے تو قبر میں فرشتوں نے علی امام ہے تو قبر میں فرشتوں نے جواب سن لیا اور سوال رہنے دیا کیا بات ہے جواب سن لیا اور سوال رہنے دیا اور چار مصرے اور میں مرحوم کی تعزیت میں پیش کر رہا ہوں بطور خاص سماعت فرمانا کہ قلم کی تازگی لفظوں کی شان چھوڑ گیا قلم کی تازگی لفظوں کی شان چھوڑ گیا علی کے سیر کا روشن نشان چھوڑ گیا علی کے سیر کا روشن نشان چھوڑ گیا لہر میں سو گیا احسن پھر اس کے بعد شکیل لہر میں سو گیا احسن پھر اس کے بعد شکیل وہ مدح مولا کا ایک آسمان چھوڑ گیا واہ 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 وہ مدح مولا کا سبحان اللہ ایک آسمان چھوڑ گیا وہ مدح مولا کا ایک آسمان چھوڑ گیا اللہم صلی اللہ محمد مال محمد ایک سلام استاد مرحوم احسن شگارتی صاحب کا پیش کر رہا ہوں حیدرآباد دکن کے لوگوں نے بہت سنا ہے ہو سکتا ہے یہ سلام بھی سنا ہو بہت پرانا سلام ہے پیش کر رہا ہوں دیکھیے گا دیکھ لے دیدائے بنا یہ کرشمہ میرا بطور خاص دیکھیے مولا حسین کی زبانی بطور خاص سوال سوچنا ہے ایک ایک سے دیکھ لے دیدائے بنا یہ کرشمہ میرا سر ہے مصروف تلاوت سر نیزہ میرا سر ہے مصروف تلاوت سر نیزہ میرا یہ مطلب ہی دیکھیں تم کہاں ڈھونڈتے ہو نقش کفے پا میرا تم کہاں ڈھونڈتے ہو نقش کفے پا میرا خارزاروں میں دنیا کے ہے ٹھکانا میرا خارزاروں میں دنیا کے ہے ٹھکانہ میرا اور یہ دیکھیے بطور خاص یہاں سے شیر سماعت ہو رہا ہے عزم بر میرے ہوا عزم براہیم نثار بطور خاص عزم بر میرے ہوا عزم براہیم نثار صبر ایوب بھی پڑھنے لگا کلمہ میرا صبر ایوب بھی پڑھنے لگا سبحان اللہ کلمہ میرا اور یہ شعر ہے
صبر کی پیٹ سے کاجی ہے، صبر کی پیٹ سے کاجی روح ظالم کی نقاب، صبر کی پیٹ سے کاجی روح ظالم کی نقاب، معجزہ دیکھ کے سجدہ ہے زمانہ میرا، معجزہ دیکھ کے سجدہ ہے زمانہ میرا، گل دیکھیے بن گئی سارے زمانے کے لیے خاک صفا، بن گئی سارے زمانے کے لیے خاک صفا، مل گیا خاک میں جب خون تمنا میرا، سبحان اللہ بے شک، مل گیا خاک میں جب خون تمنا میرا، یہ دیکھیے تشنگی نے جسے بہار کیا جھولے میں، تشنگی نے جسے بہار کیا جھولے میں، بن گیا رن میں مجاہد وہی بچہ میرا، بن گیا رن میں مجاہد وہی بچہ میرا۔ اور دیکھیے دو شیر میں نے پورا کلام دو شیروں کے لیے پڑھا ہے، بطور خاص سماعت پڑھا، بن گیا رن میں مجاہد وہی بچہ میرا، سر بلندی کو سہارے نہیں ڈھونڈے میں نے، سر بلندی کو سہارے نہیں ڈھونڈے میں نے، سرخ رو میرے لہو سے ہوا چہرہ میرا، سرخ رو میرے لہو سے ہوا چہرہ میرا۔ اور اسے بطور خاص سنا ہے، رکھ کے سر خاک پا اب تک نہ اٹھایا میں نے، سبحان اللہ، رکھ کے سر خاک پا اب تک نہ اٹھایا میں نے، کتنا تورانی ہے یہ آخری سجدہ میرا، سبحان اللہ سبحان اللہ، کتنا تورانی ہے یہ آخری سجدہ میرا۔ اور وقت سماعت فرمایا، میں ہوں کونین کا غمخوار مگر نہ احسن، میں ہوں کونین کا غمخوار مگر نہ احسن، کرتا دنیا کو تہو والا اشارہ میرا، کرتا دنیا کو تہو والا اشارہ میرا۔ نعرہ زمار اللہ صلی اللہ، آئیے میں گزارش کرتا ہوں کوکب سندر محمود سے کہ وہ آئیں۔